जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ तो मुल्की मसाइल का अंबार लगा हुआ है, कभी महंगाई बढ़ रही है और कभी असम्बलियाँ टूट रही हैं, और पाकिस्तान में ताकत की जंग हर शोबे में नज़र आ रही है। ये हमें सहाफ़त में भी नज़र आ रही है, ये सियासत में भी नज़र आ रही है, ये दरे इंसाफ पर भी नज़र आ रही है, ये पार्टियों के अंदर भी नज़र आ रही है। अजीब कशमकश और इब्तला का दौर है कि दुरुस्त और गलत के दो दायरे बन गए हैं, जो जगह जगह एक दूसरे से इख्तलाफ कर रहे हैं, इनहराफ कर रहे हैं, लड़ाई जारी है, घुमसान का रंग जारी है। और इस वक्त सच्ची बात है, किसी को कुछ समझ नहीं आ रही कि इस मुल्क पर गलबा गैर जमहूरी कुव्वतों का होगा या जमहूरी कुव्वतों का होगा। सियासतदान इस कठिन मरहले से बाइज्जत तौर पर निकल आएंगे या पाबंदे सलासिल होंगे। सहाफ़ी सच बोल सकेंगे या सहाफ़ियों के मुंह पर कुफ्र लगा दिए जाएंगे। पार्लियामान की कोई इज्जत बरकरार रहेगी या पार्लियामान जो है वो अदलिया का ही एक बेंच बन जाएगा। समाजी कारकुन क्या लोगों की फलाह कर सकेंगे या समाजी कारकुन सिर्फ और सिर्फ अपने मफाद की जंग लड़ रहे होंगे। पार्टियों के अंदर क्या रद्दो बदल होगा, बड़े बड़े नाम कहीं पीछे चले जाएंगे, उसके बाद सही कारकुन आगे आएंगे, या फिर वो जो ख़ानदानी सिलसिला चल रहा है वही सिलसिला चलता रहेगा। ब्यूरोक्रेसी क्या अपने गुज़िश्ता आमाल से तौबा कर लेगी और मुल्क को खुशहाली की जानिब ले जाने के लिए रास्त इक़दामात उठाएगी, या फाइलों पर दस्तखत के बहाने बेतहाशा नोट कमाए जाएंगे। ये मामला अभी तक हमारा तय नहीं हुआ, और मुझे यूँ लगता है कि वो जो आखिरी जंग होनी थी जमहूरी और गैर जमहूरी कुव्वतों के दरमियान, उसका आगाज़ हो चुका है। घुमसान का रन पड़ने वाला है और लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। इसमें जब हम गैर जमहूरी कुव्वतें कहते हैं तो इससे मुराद सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट या फ़ौज नहीं होती। वो तो अब कह चुके हैं कि हम न्यूट्रल हैं, उन्होंने तो इमरान खान के तजुर्बे से सबक सीख लिया है, लेकिन उनके तर्ज अमल को भी देखना है कि कितने अरसे के लिए सबक सीखा है। दूसरी बात यह है कि हमने अदलिया को भी रवैया देखना है। क्या जो मार्शल लॉ की रवायत से निकलकर, फौजी आमरीतों की रवायत से निकलकर, क्या हम अदालती मार्शल लॉ के दौर में की दलदल में फंस चुके हैं और इसका हल कोई नज़र नहीं आ रहा? क्या ये जंग पार्लियामान से निकलकर अवाम के हाथ में आ गई है? क्या रेडी वाला अब फैसला करेगा कि वजीर आज़म किसको होना चाहिए, जो कि उसका हक है? तो वो जो कुछ गड़बड़ हुई उसमें बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए इमरान खान साहब का। उन्होंने सारी चीज़ों को खोल दिया। मकसद उनका भी जाहिर है अपनी ज़ात की नमूद और अपनी जो है अपने लिए तख्त को तलाश करना था, लेकिन उस सारे वाक़े के बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी हुए हैं। डेवस्टेशन हो रही है, लेकिन याद रखिए डेवस्टेशन के अंदर ही कंस्ट्रक्शन का पहलू होता है, तखरीब के अंदर ही तामीर का पहलू होता है। ये जो इस वक्त मुल्क में हर शोबे में एक नफसा नफसी का आलम नज़र आ रहा है, इससे किसी मस्बत पैगाम की तवक्को रखनी चाहिए। उम्मीद रखनी चाहिए कि इस सारी तबाही के बाद हम किसी बेहतर रास्ते पर चल पड़ेंगे। इस सारी नफसा नफसी कशमकश लड़ाई के बाद हम कोई ऐसी सिरात मुस्तकीम इख्तियार कर सकेंगे कि जहाँ पर मुल्क की फलाह होगी, एक नस्बुल-ऐन होगा और वो पाकिस्तान की फलाह बेहतरी होगी, चाहे वो सियासी जमातें हों, चाहे वो अदालतों के फैसले हों, इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज की क़यादत हो, अवाम हो, ब्यूरोक्रेसी हो। हम इस सारी तबाही के नतीजे में कुछ अच्छा अचीव करने में कामयाब हो जाएंगे। ये लड़ाई आपको अभी लोकल सतह पर या कौमी सतह पर नज़र आ रही है, लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा दुनिया के नक्शे पर एक ऐसा नुक्ता है
جس میں بین الاقوامی طاقتیں بھی اپنا اپنا کردار ادا کر رہی ہیں، اور ہم بہت مدت سے، ہم بہت عرصے سے امریکہ کی تابع داری کرتے آ رہے ہیں، اور امریکہ کے ہر حکم پر ہم جو ہے سجدے کرتے جا رہے ہیں۔ اس میں بہت زیادہ قصور ہمارے فوجی عاملوں کا بھی ہے، جنہوں نے عوام کی مرضی اور منشا کو کبھی ذہن میں نہیں رکھا، اور ان کا مطمع نظر ہمیشہ سے امریکہ بہادر کی خوشنودی رہا ہے۔ تو امریکہ مختلف طریقوں سے، ہیلوں سے، بہانوں سے پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں پر حکومت کرتا رہا ہے۔ کبھی یہ حکومت جو ہے فوجی آمروں کے تحت ہوئی، کبھی یہ حکومت جمہوری ڈکٹیٹروں کے تحت ہوئی، کبھی یہ حکومتیں نگران حکومتوں کے نام پر ہوئی۔ تو یہ سارا سلسلہ امریکی انفلوئنس کا پاکستان میں رہا ہے۔ جس وقت پاکستان نے امریکی انفلوئنس سے نکلنے کی کوشش کی، یہاں پر سیاستدانوں کو اس کا بڑا خمیازہ بھگتنا پڑا، اور ان کے ساتھ بہت بری ہوئی۔ ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر نواز شریف تک جس نے بھی یہ کوشش کی، اس کا انجام اچھا نہیں ہوا۔ 2016 میں یہ اٹیمپٹ ہو رہی تھی کہ نواز شریف کے تعلقات چائنا کے ساتھ زیادہ بہتر ہو رہے تھے، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے تعلقات زیادہ بہتر ہو رہے تھے، اور امریکہ جو ایک بہت بڑی سپر پاور ہے، لوگ کہتے ہیں کہ اس نے چند کڑیاں ہلائیں، چند باتیں گھمائیں، اور اس کے نتیجے میں نواز شریف کو جو ہے وہ ملک بھی چھوڑنا پڑا۔ اس کے نتیجے میں یہاں پر ایک آمریت ہائیبرڈ نظام کے نام پر آ گئی۔ عمران خان صاحب نے نعرے لگائے اینٹی امریکنزم کے، لیکن ان کی توجہ ہمیشہ سے ان کی خوشنودی حاصل کرنے پر رہی۔ کبھی وہ امریکہ میں، ظاہر ہے اگر آپ کسی ملک کے خلاف ہیں تو آپ کو وہاں پر لابنگ فرم کی کیا ضرورت ہے، لیکن عمران خان نے لابنگ فرم ہائر کی۔ ابھی امریکی وفد بھی ملا، امریکی سفیر سے بھی بہانے سے بات کرنے کی کوشش ہوتی رہی، اور عمران خان ان کو یقین دلاتے رہے کہ جو آپ کہیں گے وہ ہم کریں گے۔ نام منہ پہ نعرہ ہے اینٹی امریکنزم کا، اور دل میں بغض ہے دنیا کی ساری قوتوں کا، اور خواہش ہے کہ اگر فوجی آمریت مجھے دوبارہ اقتدار میں نہیں لا سکتی تو چاہے مجھے امریکن حکومت کی تائید ہی مجھے دوبارہ اقتدار میں لے آئے۔ عمران خان کو صرف اقتدار چاہیے، اور اس اقتدار کے لیے وہ کسی حد تک بھی گر سکتے ہیں، کسی حد تک ملک کا نقصان کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب چائنیز گورنمنٹ جو ہے، ان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے جا رہے ہیں موجودہ دور میں۔ آپ کو یاد ہوگا اس وقت یہ بات اتنی امپورٹنٹ نہیں گنی گئی کہ جب 2014 کا دھرنا ہوا تھا تو چائنیز صدر نے پاکستان آنا تھا، عمران خان صاحب نے اس موقع پر جو ہے دھرنا نکال دیا، اور وہ دورہ منسوخ کرنا پڑا۔ تو جب چائنیز انفلوئنس، چائنیز امداد ہمیں ملنا شروع ہوتی ہے، کیونکہ ہم 75 سال سے ایک کیمپ میں گھسے ہوئے ہیں، اس کیمپ سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر اس کے بعد مسائل پیدا ہوتے ہیں ہمارے ہاں حکومتوں کے لیے۔ موجودہ حکومت کو آئی ایم ایف جس طرح رسوا کر رہی ہے، ایک معاہدہ مکمل ہوتا ہے، ایک بات پر ہم اگری کرتے ہیں کہ ہم عوام پر اتنا ظلم کریں گے، تو تھوڑی دیر کے بعد سب کچھ لکھا پڑھا ہونے کے باوجود آئی ایم ایف کچھ نئے مطالبات کے ساتھ سامنے آ جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ آپ نے پہلے 10 روپے پیٹرول بڑھایا، اب 100 روپے پیٹرول بڑھا لیں۔ ہماری حیثیت بین الاقوامی مالیاتی نظام میں چونکہ ایک بہکاری کی سی رہی ہے، لہٰذا ہمارے پاس اس کے سوا کوئی راستہ نہیں رہتا کہ ہم آئی ایم ایف اور امریکی احکامات کو مان لیں۔ دوسری جانب اسحاق ڈار صاحب اس مشکل دور میں جب بھی ضرورت پڑتی ہے چائنا سے ملتمس ہوتے ہیں، اور ان سے درخواست گزار ہوتے ہیں، اور ہمیں چائنیز امداد مل رہی ہے۔ ابھی چائنیز وزیر خارجہ کا بیان چھپا بلومبرگ میں، ایک جریدہ ہے مالیاتی ایشوز کے حوالے سے، اور یہ روزنامہ لوٹ نہیں ہے، دنیا کا ایک بڑا موقر جریدہ ہے۔ اس کے اندر چائنیز گورنمنٹ نے دنیا کے ممالک سے استدعا کی ہے
کہ پاکستان کی اس مشکل حالات میں مدد کی جائے، اور تھوڑا سا IMF اور امریکی رویہ جو پاکستان کے ساتھ رکھا جا رہا ہے اس پر ناراضگی کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو جمہوری غیر جمہوری قوتوں کی جنگ ہے، یاد رکھیے یہ صرف پاکستان کی سرحدوں تک محدود نہیں ہے، اس میں بین الاقوامی طاقتیں بھی اپنا کھیل کھیل رہی ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔